چلو بھائی دعا مانگ لو. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ وصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے اللہ, اس وقت تیری رحمت بارش کے قطروں کی طرح برس رہی ہے. آسمان کے فرشتے بھی یا اللہ بارش کے قطروں سے زیادہ اتر چکے ہیں, اور یہ تیرے نیک نوجوانوں کی محفل ہے جنہوں نے اپنی جوانیوں کو تیرے نام پہ لگایا ہوا ہے. آواز ہمارے رونے کے ساتھ تم بھی دعائی دو اپنے ہمارے کو. آج تمہارا ہمارا رونا آسمان کے دروازوں کو ہلا دے, آج ہماری فریادیں عرش کے دروازوں کو کھلوا دے, رب کی رحمت کو اتروا دے. آج کر دے یا بہت گندے ہیں پر تجھے ایک مانتے ہیں, آج تک شرک نہیں کیا. یا اللہ بہت گندے ہیں پر تیرے حبیب کو تیرا محبوب رسول خلیل حبیب نبی اور آخری مانتے ہیں. اس کو یا اللہ اس کے علاوہ گندی گند ہے, تو معاف کر دے یا اللہ. ہم توبہ کرتے ہیں, پوری امت کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں. کوئی زنا کرنے والا ہے, کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے, کوئی کینہ رکھنے والا ہے, کوئی بغض رکھنے والا ہے, کوئی تکبر کرنے والا ہے, کوئی قتل کرنے والا ہے, کوئی چوری, یا اللہ سب کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں, سب کو معاف کر دیں یا اللہ. یا اللہ تو آ جا, یا اللہ تو آ جا, یا اللہ تو آ جا. عمر بیت گئی تجھے بلاتے بلاتے, تو آ جا میرے مالک, تو ہماری شارق سے زیادہ قریب ہے. ہمیں پتہ ہے تو آنے سے پاک ہے, تو جانے سے پاک ہے. دے یا اللہ, جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے, جو روٹھے ہوئے انہیں منا دے. ہماری فوجوں کی حفاظت فرما, ہماری افواج کی حفاظت فرما, ہماری پولیس کی حفاظت فرما, ہمارے رینجرز کی حفاظت فرما, ہماری ایلیٹ کی حفاظت فرما. جتنے شعبے تیرے یا اللہ تیرے بندے اس ملک کی حفاظت کے لیے ہیں, فوج میں ہیں, پولیس میں ہیں, ایلیٹ میں ہیں, رینجر میں ہیں, سب کی نسلوں کی ان کی حفاظت فرما. ہمیں یا اللہ نیک اہل سیاستدان حکمران نصیب فرما. ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ, ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ, ہماری عدالتوں میں عدل کو زندہ فرما, ہمارے تعلیمی اداروں میں علم کو زندہ فرما, ہمارے ہسپتالوں میں ہمیں ڈاکٹر دے. ہمیں تاجروں سے واسطہ پڑ گیا ہے, ہمیں ڈاکٹروں کی بجائے تاجر ملتے ہیں, جو مریض کو مریض نہیں سمجھتے, گاہک سمجھتے ہیں. یا اللہ مہربانی کر دے, جب مسیحا ہی تاجر بن جائیں, جب جج ہی انصاف کو بیچنے والے بن جائیں, تو پھر تیرے دکھی بندے کہاں جائیں گے میرے مولا. ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما, بچے بچیوں, نواسے نواسیوں, پوتے پوتیوں, دامادوں کی حفاظت فرما یا اللہ. چاروں صوبوں میں امن کو قائم فرما, تمام مدارس کی حفاظت فرما.